वो बहुत अच्छा किया तूने। मैं कहती हूँ गुजर गया, देख तो लो। You can't do this to me. I mean, how can I? अगर तुम मेरे प्यार को इल्जाम समझ रही हो तो समझ लो। अब आइए ना राबिया मूड में। नहीं। Hey guys, अस्सलाम वालेकुम। This is Rabia Mughni. You're watching me on Fusha Magazine. आज जो मेरे साथ मेरी मेहमान हैं, उनका इंट्रोडक्शन मैं कैसे करूँ? एक फैज़ अहमद फैज़ के कुछ अशार हैं उनके साथ, क्योंकि आई फेल्ट जब मैंने ये पढ़े तो मुझे लगा ये इनके ऊपर बिल्कुल फिट बैठते हैं। ज़ब्त का अहद भी है, शौक़ का पैमा भी है, अहदो पैमा से गुज़र जाने को जी चाहता है। दर्द इतना है कि हर रग में है महशर बरपा, और सकून ऐसा है कि मर जाने को जी चाहता है। मेरे साथ हैं आज राबिया भट्ट। अस्सलाम वालेकुम राबिया। अस्सलाम वालेकुम, and thank you so much for this such amazing intro. I'm so happy that you liked it because I was thinking, oh God, I was like मैं कैसे इंट्रोडक्शन कराऊँ that fits her, you know। फिर मनसब ने मुझे आइडिया दिया कि आप कुछ शेर पढ़े, फिर मैं शेर ढूंढ रही हूँ। I was like that should go with her, you know। and बस वो अल्लाह का करना हुआ कि मुझे ये मिला, and I just felt that you know it had that वो madness वाली talk का दर्द, but at the same time आप इतनी calm, इतनी confident है कि दुनिया को बोलती हैं बेटा मैं बताती हूँ, you know। so I just felt that this just fit with you, you know। This whole thing now puts me under a lot of pressure, as I said earlier, and तो आपको कैसा लग रहा है हम नाम होना? पहले आप ये बताइए। I know exactly। so राबिया की कॉल आई, इट्स लाइक राबिया एक मसला हो गया। मैंने कहा यार शायद ये कैंसिल कर देंगी ना। मैंने कहा अच्छा, मैंने सब तैयारी कर ली। लाइक तुम्हारा नाम भी राबिया है, मेरा नाम भी राबिया है, तो बड़ा मसला हो जाएगा, कैसे बुलाएंगे एक दूसरे को। मैंने कहा आपका जो दिल चाह रहा है बुलाएं। तो हम पहले भी ये बात डिस्कस कर रहे थे, आज मुझे भी थोड़ा टाइम लगेगा, और पहले तो करते करते मैं राम लेते लेते रुक गई थी। आई टुक अ पॉज बिफोर सेइंग राबिया। यस या सो ये हम दोनों के लिए नई चीज़ है इस बार। और फैज़ साहब को कौन नहीं मानता और जानता, और क्या खूबसूरत आपने इंतखाब किया उनकी शायरी का। शुक्रिया बहुत बहुत, थैंक यू। आपके फेवरेट देखिए मैं कंफ्यूज हो गई हूँ। शायर हजरात में शायर के का प्लूरल ढूंढने को गई थी। मैंने कहा शायर अशार, यू नो। सो वी बहुत अंडर प्रेशर टुडे। नहीं, मैं तो आपसे इस चीज़ के लिए माजरत करना चाहूँगी और बताना चाहूँगी सबको कि आज मैं एक्चुअली आई एम क्वाइट लेट फॉर द इंटरव्यू, बट इसके लिए माजरत कबूल कीजिए। बिल्कुल कोई मसला अवामी सतह पे भी और इनफरादी तो हमने कर ही लिया। वाओ कितनी अच्छी उर्दू है, मैं तो फंस गई हूँ। हाँ, अब मैं तुम्हें ज़रा प्रेशर में डालूँ, तुमने मुझे डाल दिया ना। मैं बहुत प्रेशर में, इनफरादी और इज्तिमाई। ओके ठीक है, आई एम पिकिंग अप आल्सो मैं उर्दू के अल्फाज। नो बट योर उर्दू इज गुड। आई मीन यू सी, जब तक आपको समझ ही नहीं होती आप ना ही ऐसी शायरी का इंतखाब कर सकते हैं, क्योंकि आपको खुद समझ ही नहीं आएगी। सो आपकी खुद की वो नज़र थी और समझ थी, तो आपने फिर उनको शुक्रिया बहुत बहुत। अच्छा ये बताओ, पहली सी मोहब्बत से स्टार्ट करें या कुछ और से स्टार्ट करें? देखो मेरा ज़्यादा दिल तो आखिरी सी मोहब्बत के बारे में बात करने का है। हाँ, मेरा ध्यान उस पे है कि वो कब हो। आखिरी तो भी होगी, जब भी होगी। हो के भी हुई नहीं है, अल्लाह ना करे कि आखिरी मुझे अभी से हो जाए। अरे आखिरी आखिर में होनी चाहिए। हाँ, लेकिन वो कितना आखिरी तक लेके जाना है ना आपने। अब तो टाइम आ नहीं गया आखिरी के आने का मेरे ख्याल में। और यू वांट टू डिले। कहते हैं चीज़ें ठीक नहीं हुई तो इसका मतलब है दोस्त अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई। ओके। और जब चीज़ें ठीक हो जाएं तो फिर आप मान लें कि ये एंड है। ठीक है, ठीक है। तो बट आई ओनली नॉट ओनली बट आई हैव मैडली लव्ड माई मदर, who is not with me anymore, like in physical form of course, but she is with me. I can't see her. That's my problem, not hers. लेकिन मुझे मामा अपनी वालिदा साहिबा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। मैं कोशिश करूँगी मामा के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँ, क्योंकि ज़्यादातर इंटरव्यूज़ या तो मैं बहुत कम देती हूँ, अगर मैं इंटरव्यू दे दूँ तो वो अगर मामा पे बात शुरू हो जाए तो फिर ख़त्म नहीं होती। कहते हैं आशिक को ये समझ नहीं आती, वो माशूक के बारे में बात करता चला जाता है, दुनिया थक जाती है। तो मैं नहीं चाहती राबिया तुम थको। नहीं मैं नहीं, लेकिन हाँ बट स्टिल। लेकिन मुझे ये बताएं राबिया, जब वो जिंदा थी तब भी आप इतनी क्रेजीली उनसे मोहब्बत करती थी बिल्कुल इस तरीके से, या फिर ये उनकी डेथ के बाद वो जो अंदर चीज़ थी वो बाहर निकली? राबिया तब तो मैं बहुत छोटी थी। कितने साल? इतनी भी छोटी खैर नहीं थी कि मैं गोद में नहीं खेलती थी उनके। जवानी का I must be 18 तक, 17 and half. So जब मामा की वफ़ात हुई तो देखे ना, ऐसे ही तो यही तो मसला हुआ कि इश्क दोनों सूरतों में मसला पैदा करता है, जब वो आपको मिल जाए या जब वो आपसे छिन जाए।
اور مجھے سیڈلی تب معلوم پڑا ماما سے اپنی اس حد تک محبت کے بارے میں جب میں نے ان کو کھویا. تبھی معلوم پڑتا ہے نا. آپ کو کہتے ہیں کسی چیز کی اہمیت جاننی ہو تو کچھ دیر اس کے بنا رہ کر دیکھو. صحیح بات ہے. تو میں تو ابھی تک رہ رہی ہوں. It's been 10 years. I mean 11th year actually شروع ہو چکا ہے. تھوڑا سکون آیا؟ سکون تھوڑا نہیں, وہی بے چینی, وہی درد ابھی تک ہے. زخم اوپر سے دیکھو, زخم اوپر سے نہیں دکھ رہا, اس کا مطلب یہ نہیں زخم بھر گیا. وہ کہتے ہیں نا ٹائم ہیلز. I lost my brother at a very young age. I am so sorry. And of course وہ comparison کہیں بھی مدر سے نہیں ہے, جو ماں کی وہ ہوتی ہے وہ کہیں نہیں. لیکن مجھے لگتا ہے تھوڑے عرصے بعد ہمارے گھر میں تھوڑا حوصلہ آ گیا, ایکسیپٹنس آ گئی. آپ کو لگتا ہے آپ اس اسٹیج پہ پہنچی ہیں, آپ کا ابھی بھی وہ نہیں ہے دنیا کے سامنے؟ یس. ایون اف یو آسک می ناؤ کہ اچھا کیا ہوا, میں آپ کو پوری کی پوری ایک کہانی سنا دوں گی کہ اس رات کیا ہوا, لیکن یہ صرف دنیا کے لیے ہے. میرے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے رابعہ, میرے اندر کیا چلتا ہے وہ میں کبھی بھی نہیں کسی کو بتاتی, کیونکہ مجھے خود چھوٹی سی عمر سے ہی ماں بننا پڑ گیا اپنی بہنوں کا. آئی کال دیم مائی بچاز, سو دے آر آل گرون اپ ناؤ ماشاء اللہ. بٹ ان کو دیکھتے ہوئے جب میں ان کی ماں بن گئی, اسی دن جب میں نے اپنی ماما کو کھویا, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ماں سب ہوتی ہے مگر ماں کمزور نہیں ہوتی اپنی اولاد کے لیے. تو میں نے پھر بچوں کے سامنے میں کبھی بھی نہیں روئی. سو جب وہ گھر سے ہی اتنا جب مضبوط بننا شروع کیا, وہ عادت پختہ ہوتی چلی گئی. اور اب ایسا ہے کہ آئی تھنک میرا سب سے بڑا کام مسئلہ ہی یہ ہے کہ آئی کانٹ کرائی. میری اتنی زیادہ والز ہیں جو میں نے اپنے سامنے خود کھڑی کر دی ہیں اپنے اور دنیا کے بیچ میں, کہ میں آنسوؤں کو نہیں لا سکتی. ایون اف آئی یوز گلیسرین, جو کہ لوگ یوز کرتے ہیں ایکٹرز سم ٹائمز, بیکاز اٹس ناٹ ایزی کہ آپ ہر وقت اپنی ایموشنل چیزوں کے بارے میں, اپنے ٹراماز کے بارے میں سوچیں اور اپنی آنکھ میں آنسو لائیں. تو سم ٹائمز آئی یوز دیٹ تھنگ. بالکل. لیکن میں اگر اس کو بھی استعمال کروں تو مجھے آنسو اتنے نہیں آتے, کیونکہ وہ اپنے جو گارڈس ہیں وہ بہت اپ رکھے ہیں. تو اٹس ہارڈ ناؤ. تو جو آپ نے بات کی سکون کی, یہ سب کچھ نہیں, آپ کو صرف یہ ہوتا ہے رابعہ آپ چیز کے ساتھ رہنا سیکھ لیتے ہیں, اور کچھ بھی نہیں ہوتا. صرف آپ کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ اچھا اب ایسے اس کے ساتھ رہنا ہے, کیسے رہنا ہے, کس حد تک ٹوٹنا ہے آج, اور کہاں ٹوٹنا ہے, کس کے سامنے, یا آج نہیں ٹوٹنا, یا آج صرف ٹوٹے ہی رہنا ہے نا, یہ آپ فیصلہ کرتے ہیں. تو اور محبت ہے نا, دیکھو ایسا کوئی جان بوجھ کے تو غم مناتا نہیں ہے کسی کا. انسان بہت خود غرض چیز ہے, میرا یہ ماننا ہے. اگر میرا آپ سے کوئی واسطہ نہیں ہے, مجھے کوئی کام نہیں ہے, میں پلک اٹھا کے آپ کو نہیں دیکھوں گی. یہ جتنا مرضی ہم کہہ لیں کہ نہیں نہیں دس اینڈ دیٹ, نو. آئی تھنک دس از ہاؤ وی آپریٹ ہیومن بینگس. لیکن جب محبت کی بات آتی ہے تو جس محبت میں بے بسی نہیں ہے وہ بھی محبت نہیں ہے. تو میں اپنی محبت میں بے بس ہوں, ورنہ ماتم کرنے کا کس کا جی چاہتا ہے, نہیں چاہتا کسی کا کہ آپ جیے ہی نہیں, آپ نے جینا حرام کر دیا خود پر. سو ایسا نہیں ہے, میں ہنستی ہوں, میں میک اپ لگاتی ہوں, میں نے ابھی لگایا, میں کپڑے پہنتی ہوں اچھے, میں سب کچھ کرتی ہوں, لیکن افسوس زندگی ان چیزوں کا نام نہیں ہے. جینا اسے نہیں کہتے کہ آپ یہ سب کر رہے ہیں. جینا الگ ہوتا ہے, جینے کی طرز الگ ہوتی ہے. تو جب آپ نے یہ رول لیا, اپنی بہنوں کو آپ نے کیا, 3 مہینے آپ کی ماشاء اللہ, جی جی, آج کل کیا کر رہی ہیں وہ, کیا کرتی ہیں؟ تنگ تو مجھے وہ شروع دن سے کر رہی ہیں اور آج تک وہی کر رہی ہیں. دیکھیے وہ کہتے ہیں نا جو آپ نے کیا اب سامنے آ رہا ہے. ہاں یار صحیح کہہ رہی ہو, مجھے کبھی کبھی یہی لگتا ہے. کبھی بچوں کو یہ بولتی ہوں ان کو کہ تم لوگ نا مجھے بس بہت فار گرانٹیڈ لیتے ہو. آپ بچے کیوں بلاتی ہیں ان کو؟ یار اس لیے آٹومیٹکلی کیسے ہوا یہ, مطلب کہا تو کہ جب ماں ہی بن گئے تو پھر بچے نہیں کہوں تو کیا کہوں. صرف پیدا کرنا نہیں ہوتا نا, پالنا ہوتا ہے یو سی. تو تب میں چھوٹی تھی, اور جب 18 is very very young. ایسا تھا کہ جب میں اپنے گاؤں پہنچی, بیکاز میرا جو مدر سائڈ ہے از فرام گجرانوالا, تو جب میں نے گھر میں دیکھا ماما کو, وہ لے کے جا رہے تھے دفنانے کے لیے, تو اس وقت میں جب بچوں کو دیکھا بہت چھوٹے تھے, لائک ون آف دیم واز 8, امیجن 8, کیا ایک ٹینڈر ایج ہے. سو بس میں نے ان کو دیکھا, یہ میرے گلے لگی ہیں آ کر, بس وہ لمحہ تھا, کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا میں نے کسی بھی چیز کا. وہ لمحے تھے, اور جو لمحاتی فیصلے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو آپ کی زندگی بدلتے ہیں.
یہ نہیں کہ آپ بیٹھ کے سوچ رہے ہیں کہ اچھا ایسے کرنا ہے ایسے کرنا, نہیں ایسا نہیں ہوتا. سو وہ تھی مسافت جو میں نے طے کی. سو اینی وے, تو وہ بس ان کو میں محبت سے کہتی ہوں. ایون دے وش می آن مدر ڈے, مدرس ڈے پہ مجھے وش کرتی ہیں. یا دے لو می ایکولی, مے بی. بٹ آپ نے اتنی چھوٹی ایج پہ یہ رول لیا, چیلنج کیا فیس ہوا آپ کو اس وقت, کیا مشکلات آ رہی تھیں, کیسے بیلنس کرنی تھی کام کو بھی؟ اٹ واز ہارڈ, اٹ واز ویری ہارڈ. ناؤ اٹس ناٹ, ماشاء اللہ اب تو بڑے ہو گئے ہیں وہ سب, لیکن تب بہت مشکل تھا. لیکن کیا ہے نا رابعہ, مجھے صرف ایک عہدہ دیا گیا کہ آپ نے ان کو پالنا ہے. طریقہ کار کیسے کس طرح سے وہ اس نے کیا ہے, وہ وہی کرے گا, آج تک وہی کر رہا ہے. مجھے صرف اس نے ایک وسیلہ بنایا ہے کہ میرے ذریعے سے ایسا ہوگا. تو میں نے کچھ نہیں سوچا تھا, چیزیں ہوتی چلی گئیں. اور ابھی تک میں تو, ورنہ یقین مانیے, مطلب میں تو یہاں آنے سے پہلے یہ سوچی تھی میں یہ پہنوں, میں کیا پہنوں. میں وہ انسان ہوں جو انتہائی انڈیسائسو ہے, اور وہ ایسا کرے کسی مطلب انسان کو, انسان کے بچے کو پالے. That's not me, that's him. وہ کرتا ہے. لیکن کیا ہوتا تھا, کوئی واقعہ اس ٹائم کا سنائیں جو آپ کو ابھی تک یاد ہے, جو آپ کو دل کو چھو جاتا ہے, یا اسٹرگل تھی یا کچھ تھا جس کو سوچ کے اب آنکھ میں آنسو آتے ہیں, یا یو فیل پراؤڈ کہ ہاں یہ ٹائم تھا جو ہم سب نے بہنوں نے, میں نے ان کو, اپنے بچوں کو اس میں سے نکالا. کچھ ایسی چیز ہے جو آپ شیئر کر سکتی ہیں؟ اب مجھے لگتا ہے بہت سال کے بعد کہ یہ اللہ کا احسان ہی تھا. میری زندگی اس ایک واقعے نے بدل دی, ماما کے جانے نے. اب مجھے لگتا ہے کہ میں بہت بہتر انسان ہوں, اللہ کا احسان ہے کہ میں ہوں. میں کبھی کبھی اللہ سے یہ پوچھتی تھی کہ آپ نے مجھے اس چیز سے کیوں گزارا. آپ تو خدا ہیں, آپ نے مجھ سے ایک ہستی کو لینے کی کیا ضرورت تھی مجھے ٹھیک کرنے کے لیے. آپ تو ایسے کرتے, کہتے نا کون ہو جا, تو میں ہو جاتی. تو آپ نے یہ کیوں کیا کہ آپ نے مجھ سے میرا سب کچھ لے لیا. لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ آتا ہے کہ رب ایسے ہی معجزات نہیں کرتا, چیزیں دیکھ کے کرتا ہے. بعض اوقات ہم دیکھ کے یہ کہتے ہیں کہ رب نے کیسے اس چیز کو تباہ کر دیا, یو نو. سو کبھی کبھی ایک بستی کو تباہ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک پوری قوم کے لیے اور رہتی دنیا کے لیے مثال ہے یہ. تو وہ بعض اوقات ایک مٹھی بھر جو اس کو لوگوں کو نقصان پہنچانا, جو کہ خدا نہیں چاہتا, بٹ دس از ہاؤ maybe sometimes he operates and he knows the best, of course. ہمیں کیا پتہ ہے, میں تو اتنی محتاج ہوں کہ اس دیوار کے اس پار کیا ہے مجھے تو نہیں دکھ رہا, تو میں کیسے کسی چیز کے بارے میں کوئی رائے دے سکتی ہوں. تو شاید یہ اس کو بہتر لگتا تھا کہ اس طرح سے ہی ہوگا, تو یہ اس نے کر دیا. لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ بہت چیزیں سمجھ آتی ہیں, تو اب میں سمجھ رہی ہوں. آئی ایم اسٹل لرننگ آف کورس, میں طالب علم ہی ہوں ابھی تک. اور پھر یہ بات بھی میں مانتی ہوں کہ جب آپ سے کوئی چیز چھنتی ہے یا کچھ بہت برا ہوتا ہے تو وہ سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے, ہم سب کے ساتھ. لیکن اس برا ہونے کے بعد آپ چوائس کیا بناتے ہو, آپ کیا چیز چنتے ہو, وہ فیصلہ کرواتی ہے کہ آپ کس طرح کے انسان ہو, آپ کے اندر سیڈ کیا ہے. What do you love about your sisters? Tell us. تینوں کے بارے میں اچھا ہے, وہ آج سنیں گی. ان تینوں کو بتائیں ایک ایک چیز. نہیں رابعہ, یہ میں نے نہیں بتانا, کیوں کچھ بھی نہیں ہے ان میں ایسا. She's joking. So you guys know it. You know it, right? I am. Who are you most closest to? Fine, I have raised them, but at the same time, I have different personalities. So میں گھر پہ کبھی کبھی ان کے ساتھ بالکل بہنوں کی طرح ہوتی ہوں. تو جب بہنیں لڑتی ہیں نا, تو خیر میں نے ان کو سکھایا کہ مطلب میں بڑی ہوں تو مجھ سے تمیز سے بات کرنی ہے, تو مجھ سے اس طرح سے نہیں لڑتی ہیں, بٹ یو نو نوک جھونک ہماری اس طرح کی مزے کی باتیں ہوتی ہیں. تو I always tell them کہ I ask them actually کہ بتاؤ تم لوگوں کو کیسا لگتا ہے, تم لوگوں کو لگتا نہیں ہے کہ تم لوگوں کی بہن اتنی خوبصورت ہے, تو کیسا لگتا ہے اس خوبصورت انسان کے ساتھ رہنا. They just look at me and they say Aappi, and then sometimes I ask them اچھا بتاؤ تمہیں میرے میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے. Cute. I mean I ask them such stupid things. بٹ یہ اتنے مزے کی کنورسیشن بہ رہی ہیں, ایسی باتیں کرتی ہیں. سنو, مگر ان کو مزے کی نہیں لگتی نا, مجھے تو مزہ آ رہا ہوتا ہے, ان کو نہیں آ رہا ہوتا. وہ بھی آپ کو تپانے کے لیے کر رہی ہوتی ہے, ورنہ ان کو بھی پتہ ہوتا ہے. I know I think they must. I would like to believe this. But coming back to your question, یار مجھے سچ بتاؤں, مجھے اب وہ نا اچھی لگتی ہیں. پہلے مجھے لگتا تھا, پہلے آئی واز کوائٹ اپسیٹ when they were growing up. So مجھے لڑکیاں ہیں تو, اور میں تھوڑا سا
कंजर्वेटिव इंसान हूँ थोड़ा सा, यू नो, स्पेशली जब बच्चे यू नो व्हेन दे आर ग्रोइंग अप, तो आपके ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं यू नो बॉडी में, और कि आप थोड़ा सा वियर्ड एक्ट करते हो. तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल था अपनी छोटी उम्र में लड़कियों को संभालना. यू सी, लड़के भी नहीं हैं, लड़कियां हैं, और वो सब मतलब जवान अभी बस बच्चे हो रहे हैं. मुश्किल था, मैं बहुत पैनिक करती थी. मेरे बड़े आई एम नॉट गोइंग टू यूज़ दिस वर्ड के एंजाइटी अटैक्स होते थे, क्योंकि मुझे टू बी ऑनेस्ट आज तक नहीं पता कि एग्जैक्टली एंजाइटी अटैक्स में क्या होता है. आई एम स्टिल क्लूलेस. लेकिन मैं स्ट्रेस बहुत लेती हूँ चीज़ों का, और मैं पैनिक बहुत करती हूँ. तो मैं बहुत परेशान होती थी कि मैं कैसे क्या करूँ. देखें, जब एक औरत माँ बनती है तो वो एक 9 माह के प्रोसेस से गुजरती है. ये अल्लाह ताला का एक तरीक़ाकार है, और उस प्रोसेसिंग में वो बहुत चीज़ें सीखती है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता साथ साथ जैसे जैसे बच्चा बढ़ता जाता है परवान, माँ भी सीखती चली जाती है. मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ. मेरे साथ मामा की अचानक वफ़ात, और ये बच्चियाँ, और मैं कह रही हूँ कि मैं ही हूँ सब कुछ करने वाला इनका. तो मैंने कुछ नहीं सीखा. मैंने बस खुद ही अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मेरे पास टाइम नहीं है लंबा अरसा सीखने का, मुझे प्लीज़ फ़ौरन बताइए कि मैं क्या करूँ. और मुझे गुस्सा बहुत आता था. अभी तो मैंने अपने आप को बहुत सुधार लिया है, बहुत ज़्यादा. तो मुझे बहुत गुस्सा आता था. सो आई रिमेंबर एक दिन आई टोल्ड माई सिस्टर, यू नो, जब मुझसे छोटी है, आई टोल्ड हर टू यू नो गेट आउट ऑफ द हाउस. आई सेड लीव. एंड देन यू नो मेरी दादी ने मुझे कहा, गॉड ब्लेस माई दादी, उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया. मम्मा के बाद मेरी दादी ने, मेरी नानी ने. सो दादी ने मैंने कहा कि नहीं, कैसे, मतलब बच्ची है, किस तरह से तुम मुझसे कह रही है कुछ. लेकिन आई वॉज सो फ्यूरियस. मुझे इतना गुस्सा था उस वक्त किसी बात पर, क्योंकि मैंने उसको 1 दफ़ा कहा, बात 2 दफ़ा कहा, 3 दफ़ा उसने बात नहीं मानी. स्टिल मतलब मैं बेशक उनकी मदद कर रही थी बड़ा होने में, लेकिन मैं माँ वाला रुतबा थोड़ी पा सकती हूँ. माएँ तो बहुत चीज़ें माफ़ कर देती हैं. तो मेरे में वो मादा तो नहीं था. तो मैंने कहा नहीं, ये नहीं रहेगी यहाँ, या मैं नहीं रहूँगी, इसे मेरी बात नहीं मानी. एनीवे, सो बाद में कहानी क्या हुई, दादों ने उसको कुछ अरसे के लिए चाचू के पास भिजवा दिया मेरे. When she came back, she was so happy. She said, next time कब मुझे सज़ा मिलेगी, बिकॉज वहाँ पे तो कोई पाबंदी नहीं थी बच्चों पे, मर्जी से सोना, उठना, खाना, घूमना फिरना. सो आई वाज लाइक, दिस इज़ नॉट वर्किंग आउट. आई मीन, मुझे सज़ा कुछ और सोचनी चाहिए बच्चों के लिए, ये तो मैं नहीं दे सकती. क्योंकि जो बाकी 2 थी, दे वर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट कि उनको कब कहा जाएगा कि निकल जाओ यहाँ से. आई एम लाइक नो. तो इस तरह की बड़ी मज़े की चीज़ें भी यार ज़िंदगी में हुई हैं, और उन मज़े की चीज़ों में मालूम भी नहीं पड़ा, ज़िंदगी भी गुजरती चली गई. अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी माँ को जब मिलूँगी तो मैं उनको बताऊँगी कि मामा, जो आपके फ़राइज़ थे वो मैंने काफ़ी हद तक, जितनी मेरी जिसारत मैं कर सकती हूँ, जितनी मेरी औकात है, मैंने कुछ पूरा करने की कोशिश की. अच्छे किए बुरे किए मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने करने की कोशिश की है. बिल्कुल, दैट्स द थिंग. बाकी अल्लाह की. लेकिन एक चीज़ थी जो मैंने नहीं की, और वो था अपना ख्याल और अपने से मोहब्बत. तो ये मुझे लगता था, बिकॉज सी मी बीइंग अ स्टबर्न पर्सन व्हिच आई एम, आई सेड ये आपका काम था, ये मैं नहीं कर रही. सो मैं भी पलती चली गई. यू सी, मैंने अपने आप को नहीं पाला तो क्या हुआ, मुझे उसने तो पाला ना. ऑफ कोर्स. यू नो, व्हाट वाज द क्यूटेस्ट थिंग जो आपकी बहनों ने आपके लिए की ऑन अ मदर्स डे? यार मैं तो इसी को गेट ओवर नहीं कर सकती राबिया के. अगर कभी उन्होंने मुझे खुद से कार्ड बना कर दिया और उस पर लिखा हो कि वी लव यू मदर. रोती हैं आप खोल के कार्ड जब ऐसे आते हैं? आई टोल्ड यू आई कैन नॉट क्राई इन फ्रंट ऑफ देम. अकेले में? ऑफ कोर्स. मैं जो हूँ दिखती हूँ मैं वैसा बिल्कुल, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं उसके उल्ट हूँ, लेकिन मैं उतना मजबूत इंसान नहीं हूँ. और एक और चीज़ राबिया, मुझे लगता था कि कहीं मुझे ये लगता था कि जो इंसान रोता है वो कमज़ोर इंसान है. अब ज़िंदगी की इतनी सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद मुझे ये लगता है कि नहीं, जो रो सकता है वो ही मजबूत इंसान है. क्यों? क्योंकि वो डर नहीं रहा आपको अपने इमोशंस दिखाने से. सही बात है. अगर मुझे कोई बात बुरी लग रही है तो मुझे परवाह नहीं है कि राबिया है, यहाँ पे कोई और बैठा है. अगर मैं चाहती हूँ मैं रोऊँ तो मैं रो पड़ूंगी. तो ये मजबूती की निशानी है कि आप जो हैं, जो महसूस कर रहे हैं वो दिखा दें. तो अब मेरा ये मानना है, बट स्टिल आई कैन नॉट क्राई. कोई बात नहीं, इट विल टेक टाइम. ऑफ कोर्स इट विल. खुदा ना करे कि मुझे ऐसी चीज़ें आगे ज़िंदगी में हो. बिल्कुल भी. लेकिन अगर कभी कभी ऐसा हो जाए कि माजी की कोई चीज़ याद करनी पड़े
تو کم از کم میرے آنسو بہہ جائیں. لیکن وہ آنسو جس پہ آپ مطمئن ہو کہ وہ ٹائم آیا, میں نے اچھا کیا, میں اسے اللہ کی مہربانی اور اللہ کی اطاعت پہ اور اللہ کی بلیسنگس پہ وہ آنسو نکلیں کہ شکرانے کے, وہ ایسے آنسو. اچھا یہ بتائیں رابعہ, جی اب آج کل جو یہ FPWs ہوتے ہیں اور سب کچھ بہت دیکھتے ہیں ہم کہ بہت سے اکثر جو شو اسٹاپرز ہوتے ہیں, بیکاز یو بین ان دس ماڈلنگ فیلڈ اتنے لمبا ٹائم ہے ماشاء اللہ سے, تو بہت دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایکٹرز جن کا ماڈلنگ کا کوئی بھی ایکسپیرینس نہیں ہے وہ فائنل وہ ریمپ پہ واک کر ہوتے ہیں. آپ کو کیا پوائنٹ آف ویو ہے belonging to this industry and being so experienced, where do you see this going? آپ کو لگتا ہے کہ صحیح ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے؟ like actors walking the runway, جن کو ماڈلنگ کا کوئی بھی ایکسپیرینس نہیں ہے ریمپ پہ واک کر رہے ہیں. this is same like models acting کر رہے ہیں. So you okay with it? of course I am fine with it, you know, because لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. بٹ ڈزنٹ دیٹ, لیکن اس سے ماڈل جو اتنی محنت کرتی ہیں, جو ایک جن کا ایک یو نو ماڈلنگ اینڈ ایکٹنگ آر ویری ٹو ڈفرنٹ تھنگس. ماڈل کا ایک اپنا ایک اسٹرکچر, ایک طریقہ ہے, ایک یو نو ان کی ٹریننگ, ان کا وہ علیحدہ ہے. ایکٹرس کا کمپلیٹلی اس کے اپوزٹ ہے. وہ جو اتنی محنت کر رہے ہیں ان کی لائم لائٹ کوئی اور اٹھا کے لے جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے جو چیز آپ کی ہے اسے کوئی لے کے جا سکتا ہے آپ سے؟ نہیں, نہیں. if you have that in you, no one can take that away from you. ہاں, اب جو آپ نے اپنے دماغ میں خود سوچا ہے کہ ایسے سے ہونا چاہیے, دنیا سیڈلی اس پہ نہیں چلتی ہے نا. میں یہ سوچتی ہوں یہ سب کچھ ہونا چاہیے تھا, یہ سب کچھ نہیں. بٹ ہم انڈیویجولس کی بات تو نہیں کر رہے ہیں یہاں پہ, ہم تو یہاں پہ ایز اے باڈی چیزوں کی بات کر رہے ہیں نا. یہاں پہ یہ تو نہیں ہم بات کریں کہ انڈیویجول اے کا حق کسی انڈیویجول سی نے لے لیا. ہم تو ایک مے بی 2 پروفیشنز یا 2 سیگمنٹس کی بات کر رہے ہیں کہ ان کو اگر اوور لیپ بھی کیا جا رہا ہے یا مکس بھی کیا جا رہا ہے, مے بی کچھ گائیڈ لائنس ہونی چاہیے. بٹ ویسے بھی جنرلی ماڈلس کے درمیان کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں یا فیل ہوتی ہے یا کول, ایوری تھنگ از کول, اور ہم لوگ ایسے ہی ریویورز جو ہیں اور باہر سے بیٹھے کرٹکس فضول کا ڈرامہ کر رہے ہیں اور مرچی ڈال رہے ہیں. نہیں, oh well there were many things, you know, ہوتی کچھ باتیں ہیں. آپ سوچتے ہیں کام کرتے ہوئے کہ یار ہم نے اتنے سال کیا کیا کہ آخر میں شو اسٹاپر یہ بن گئی. ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں, ظاہر سی بات ہے, باتیں ہر طرح کی ہوتی ہیں. لیکن بات کیا یہ صحیح ہے یہ آپ کو خود فیصلہ کرنا چاہیے. اگر فائن ایکٹرز ایکسپرٹ نہیں ہوتے واک کرنے میں, وہ دکھ رہا ہوتا ہے ان کی واک میں, فیصلہ تو وہیں ہو جاتا ہے دیکھنے والے کی نظر میں. ہاں, مجھے صرف یہ لگتا ہے کہ اگر کروا بھی رہے ہیں تو پھر ٹھیک سے تو کروائیں. اچھا ٹھیک سے بھی چھوڑ دیں. ہاؤ کین یو گیو دیم سو ill fitted clothes؟ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کو معلوم ہے آپ نے فلاں بندے کو اپنا شو اسٹاپر بنانا ہے؟ شو اسٹاپر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شو اسٹاپر ہے. آپ نے کیسے اس کو اتنے لمبے کپڑے پہنا دیے کہ وہ چل نہیں سکتے؟ تو مذاق بن گیا نا آپ کی شو اسٹاپر کا بھی. مطلب اٹس لکنگ بیڈ. تو میں بازو کا دیکھتے ہوئے یہ سوچتی ہوں رابعہ کہ یار آپ نے اس کو واک کروانی تھی, آپ نے کیوں اس کے میجرمنٹس نہیں لیے؟ آپ نے ان کو کیوں نہیں کہا کہ اگر ہیلز میں نہیں چلا جا رہا تو مت پہنو؟ میں نے اپنی زندگی میں جتنا کام کیا رابعہ, میرے بارے میں الحمدللہ خدا نے اتنی خیر احسان کر دیا کہ میں کچھ اگر باتیں بولتی تھی تو وہ پھر ہوتی بھی تھی. تو میرا مسئلہ ہیلز کا, میں آئی ایم ناٹ ویری کمفرٹیبل ان ویئرنگ ہیلز. اور ماڈلنگ میں تو آپ ایسوسیٹ ہی کرتے ہیں ہیلز کے ساتھ ماڈل کو. تو میں کیا کرتی تھی, میرے بارے میں مشہور تھا کہ اگر آپ مجھے کپڑے لمبے دیں گے تو میں اٹھا لوں گی, پہلی بات. نمبر 2, میں پوری کوشش کروں گی میں ہیلز نہ پہنوں. اگر میں نے پہن بھی لی تو میں ہیڈ ریمپ پر جانے سے پہلے کہیں بیچ میں اتار دوں گی. بٹ آئی ول مینیج, آئی ول ڈو اٹ نائسلی. یو سی, اب مجھے یہ پتا ہے کہ اگر میں نے یہ چیز ایسے کرنی ہے, میری کمزوری ہے, تو میں اپنی کمزوری کو کیسے استعمال کروں. سو پھر میں کبھی کبھی اپنے ٹوز پہ واک کرتی تھی اگر ڈریس لمبا ہے تو, یو نو. تو یو ہیو ٹو سی, یو ہیو ٹو ہیو دا کامن سینس یار, یو نیڈ ٹو نو کہ آپ نے کیا کرنا ہے. تو یہ بس مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے. بٹ دین دیٹس فائن. اگین یہی تو پھر ڈفرینشیٹ کرواتا ہے کہ جس کا کام شاید اسی کو ساجھے. ایگزیکٹلی, میرے ان کی بات بول دی آپ نے. اچھا یہ بتائیں, ایکٹنگ کو انجوائے کر رہی ہیں آپ؟ آر یو ہیونگ فن یا آپ ایکسپلور کر رہی ہیں ابھی؟ ایکٹنگ کا میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ میں نے ایکٹنگ کرنی ہے, ماڈلنگ کرتے رہنے کے باوجود. اور ابھی بھی میں نے نہیں سوچا.
جہاں تک انجوائے کرنے کی بات ہے تو میں کیونکہ پریشانی بہت لیتی ہوں, میں نے آپ کو بتایا, تو میں پریشان بہت ہوتی ہوں, مجھے ڈسٹریکشن بہت جلدی ہوتی ہے سین کے دوران, سین سے پہلے, سین کے بعد. اگر اس ایک کمرے میں لوگ بیٹھے ہیں تو سب کی کیا انرجیز ہیں مجھے محسوس ہوتی ہیں. میرا ڈائریکٹر ظاہر ہے مجھے ڈانٹیں گے تو نہیں کسی بات پر, یا کسی کو تو نہیں ڈانٹیں گے, لیکن ان کی ٹون کتنی اوپر اور نیچے ہے. You pick it up. Oh my God, I don't like this about me, but I do that. Because it affects ہاں, you. تو مجھے فرق پڑتا ہے, تو مجھے معلوم پڑتا ہے کہ آج ڈائریکٹر کا موڈ اچھا نہیں ہے, اچھا آج کچھ ہو گیا ہے, اے ڈی بھی ٹھیک نہیں لگ رہا, کوئی مسئلہ ہے, یو نو. سو دے ٹیل می کہ یار اٹس اوکے, کچھ نہیں, ہوتے ہیں مسئلے, لیکن مجھے بہت فرق پڑتا ہے میرے ارد گرد کی انرجیز کا, تو میں بہت پینک کرتی ہوں کام پر. اور جو میں نے ابھی کریکٹر کچھ ایک کیا ہے, اس میں دا لائنز ور ویری ٹف, مشکل جملے ہیں. اچھا آپ کو معلوم نہیں ہونا اس کسی چیز کی اہمیت کا تو آپ نکل جاتے ہو, بچ جاتے ہو. مسئلہ یہ تھا کہ جیسے نرگس بات کرتی ہے میں ویسے بات کرتی ہوں. I know, I was about, ابھی میں نے آنا تھا اس پہ. ہاں, میں ویسے بات کرتی ہوں. سو میں نے یہ اسکرپٹ نہیں کرنا تھا. I said no, but they asked me, عبداللہ سیجا, he said ایک دفعہ پڑھ لیں. میں نے کہا نہیں. he said نہیں پڑھ لیں. اچھا ٹھیک ہے نہ پڑھیں, سن لیں کہانی. اب میں نے یہ سوچا, I said کچھ تو ہے اس میں. I said fine, سنوائیں. ان کی لڑکی نے کہانی مجھے سنائی, نریٹ کیا فون پر. somehow I liked it. I said fine, send me the script. ان کے پاس تب 10 تھیں I think. they sent me 10 episodes. 10 میں نے فوراً پڑھ لی, میری پڑھنے کی رفتار اچھی ہے, میں نے پڑھ لی فوراً. I said اور بھجوا, 5 اور آ گئی. میں نے کہا اور, انہوں نے 20 بھجوا دی. 21ویں میں مجھے عبداللہ نے فون کیا, اس نے کہا باس میں ہاں سمجھوں. میں نے کہا نہیں ہاں نہیں سمجھیں. اچھا, I take my time. نہیں, میں ڈیسیجنس بہت مشکل سے لیتی ہوں. I said no, give me some time. I thought about it. I was like اچھا, because I was considering few other things too. I said میں کروں نہ کروں, کیا کروں. And then I said yes, because the lines were too good. ابھی تک ایسا ہوتا رہا ہے, مطلب ہفتہ پہلے تک, جب تک میرا لاسٹ اسپیل کمپلیٹ ہوا ہے رابعہ, کہ میں یہ سوچتی تھی لائن کرنے سے, مطلب پرفارم کرنے سے پہلے میں پڑھتی تھی اور میں کہتی تھی کیسے کہوں, اتنی بھاری ہے یہ, اتنا بھاری جملہ ہے, اگر اس کو بنا کر بولا تو یہ بہت زیادہ اوور ڈو ہو جائے گا, کیونکہ جملہ اتنا بھاری ہے آلریڈی. پھینک دیا صرف ایسے, ناانصافی ہے. میں کیا کروں, میں سوچتی تھی بیٹھ کے. اینڈ دین آئی اسٹارٹڈ پرفارمنگ لائک رابعہ, کہ میں رابعہ جیسے عام بات کرے گی نا, بس نظریں گاڑ کر وہ بات کر دے گی, جملہ بول دے گی, اور بہت وہ ایکٹنگ نہیں کرے گی. جیسے میں بات کر رہی ہوں, میں ایسی ہی ایکٹنگ بھی کر رہی ہوں. اگر تم نے کچھ دیکھا ہے, میں نے بالکل دیکھا ہے. I'm a big fan of نرگس. دل چاہ رہے نرگس رکشی کو لگاتی کیوں نہیں ہے. میں نرگس کے صبر کا بڑی فین ہوں یار. ابھی تم نے میرا صبر بھی دیکھ لیا, میرا اپنا بھی. میں لائک یار, اور رکشی مجھے اتنا ہی میرے پیشنس کو ٹیسٹ کریے کہ بھائی یہ تمہاری خیر خواہ ہے, تم سے اچھی بات کر رہی ہے, اس کی بات کو سن لو, کچھ اٹینشن پے کر دو. رکشی اپنی مگن ہے, وہ سن ہی نہیں رہی ہے. مگر رکشی بھی تو قصوروار نہیں ہے. لفظ ہی ایسا ہے, رشتہ ہی ایسا ہے. ستیلی ماں ستیلی, یہی جواب تھا. تو مت کیسے وہ مانے ہیں, کیسے یقین کرے. تو جب اسکرپٹ پڑھ رہی تھی کچھ خاکہ بننا شروع ہوا تھا؟ نو, کچھ بھی نہیں. ناٹ ریئلی. مائی امیجنیشن سکس. اچھا اوکے, کچھ بھی نہیں. میں تو سیٹ پہ بیٹھ کے بھی سوچ رہی تھی یار ہاؤ شوڈ وی ڈو اٹ. آئی مین مائی ڈائریکٹر صاحب انجم شہزاد, such a great guy, such a great director. کام کمپوزر رکھا ہے اپنا. سو ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے شروع میں ڈسکس کر رہے تھے کیسے کریں اس کریکٹر کو. سو شروع میں خیر آپ لوگوں کو تو نہیں معلوم پڑے گا دیکھ کر, کچھ سینس ایسے ہیں جو کہ ہمارے انیشیل سینس ہیں, اس میں آئی واز ڈوئنگ اٹ ڈفرینٹلی. نرگس کو میں اس طرح سے نہیں کر رہی تھی جس طرح سے میں نے بعد میں کیا ہے. تو وی آر ٹرائنگ, وہی کہ جملے کو کیسے بولتے ہیں, مطلب مشکل ہے کیسے کریں, یو نو. پھر ایونچولی ڈائریکٹر صاحب نے اینڈ میں کہا کہ رابعہ جو تم خود ہو نا, بلکہ یہ نہیں ہوا, ایک دن مجھے جب سمجھ کچھ نہیں آ رہا تھا, تو جب ایک سین آیا تو میں نے نا فرسٹریشن میں نے بس پرفارمنس دے دی, بس کر دیا, اور وہ ایسے کیا جیسے میں ابھی بات کر رہی ہوں, میں نے ایسے کر دیا.
अंजुम मेरे पास आए, उन्होंने मुझे कहा कि ये तुमने कैसे किया है। मुझे मालूम था कि अब कुछ कहेंगे, मैंने कहा ये बुरा हुआ है। मैंने कहा बस मुझे समझ नहीं आ रही थी कैसे करूँ, तो मैंने कर दिया ऐसे जैसे मैं बात करती हूँ। ही सेड मुझे यही चाहिए था शुरू दिन से। आई जस्ट लुक्ड एट हिम कि आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। और फिर उसके बाद से फिर हमने उसको पकड़ लिया। हाँ, उसको पकड़ लिया हमने। तो यानी कि मैंने राबिया को ही पकड़ लिया। उसकी नरगिस की ड्रेसिंग बड़ी स्पेसिफिक है। ये आपका अपना आइडिया था या लिखा हुआ ही ऐसा था या डायरेक्टर और आपने? दिस वाज म्यूचुअली डिसाइडेड। ओके। बट इसके लिए भी वार्डरोब डिसाइड किया गया था। इनफैक्ट वी हैड दिस अमेजिंग गर्ल ऑन बोर्ड, फॉरवा नाम है उनका। और सो उन्होंने मुझे बताया कि हम कुछ ऐसा डिसाइड कर रहे हैं। तो आई सेड फाइन। मुझे खुद भी मैं ऐसे ही पहनती हूँ। आई ऑलवेज वेयर वन टोन क्लोथ्स, शलवार कमीज में। मैं इतना फिटिंग आई डोंट वेयर दैट, लेकिन होते सिंगल टोन में ऐसे ही। लेकिन और ये चलमल इतनी नहीं पहनती मैं, सितारा झलमलाता हुआ नहीं पहनता, बट आई वेयर रेड लिप्स। दैट्स माई like my friends know कि I only wear that lipstick because that says Ruby Woo. Yeah, Ruby Woo. And Ruby is my mother's name. Okay. I wear that. I don't know, ये कोई बड़ी अजीब सी ताल्लुक है, लेकिन I wear that. And yeah, और बाल भी यूजुअली ऐसे ही होते हैं। आज तो मैंने राबिया तुम्हारे लिए बड़ा एहतमाम किया है। आई एम नॉट वेयरिंग रेड लिप्स, आई एम नॉट, आई लव ओपन हेयर। आज मैंने बाल बंद किए हैं। तो हम नरगिस को एक नई लुक में देख रहे हैं, which we are liking. Nice. I love your makeup. I'm not liking it. Oh no, क्यों? You want to go back to your red lipstick? I like red cheeks, red nose, red lips. Yeah. मुझे पसंद है कि आप बड़े तरोताज़ा और खूबसूरत। आप इसमें भी बहुत खूबसूरत और ताज़ा ही लग रही हैं। तो मैं इतनी देर से कहा है ना, कब से ये सुनना चाह रही थी, बहुत देर से कहा है। मुझे स्टार्ट इसमें करना चाहिए था, मेरी से गलती हो गई। हाँ, मेरी बहनें भी यही करती हैं, that's fine। नहीं, आप बहुत अच्छी लग रही हैं। आई लव द वे। हेलो, मैंने आते ही साथ आपकी क्या तारीफ की थी कि कलर कितना प्यारा पहना हुआ है, इट सूट्स यू अ लॉट। यू सेड द कलर। हाँ, तो आपने पहना है तो अच्छा लग रहा है ना, क्योंकि आपने पहना है तो अच्छा लग रहा है। ये कलर मैं तो कभी ना कोशिश भी नहीं करूँ, मुझ पे नहीं। तुमने जो पहना, मैं भी ये नहीं पहनूं। हाँ, देखे ना। She returned the compliment. हाँ, I did. फौरन बताओ। नहीं वाकई में I only wear black. Fine. Black and white. But आज तो आपने I hope कि मैं कुछ बेहतर लग रही हूँ। क्या बोली? नहीं, आप बहुत अच्छी लग रही हैं भाई। According to the standards of our magazine. No, आप बहुत अच्छी लग रही हैं। You're rocking this look. Thank you. And this hairstyle, माशाल्लाह से। ये बताएं, ये दिल मेरा देखा मैंने आपका उसमें कैरेक्टर था। फिर मैंने सौतेली मामता नहीं देखा है, बट आई वाज फॉलोइंग फिर अब आपको मैंने इसमें देखा है। मुझे लगता है ग्राफ ऑफ एक्टिंग ऐसे ऊपर गया है काफ़ी ज़्यादा, फ्रॉम YDM से लेके पहली सी मोहब्बत में। देयर इज़ अ डेफिनेट चेंज दैट मुझे, जब मैं नरगिस को देखती हूँ तो राबिया भट्ट मुझे ज़्यादा कॉन्फिडेंट, ज़्यादा पुरसुकून, ज़्यादा इन कंट्रोल लगती है। क्या हुआ बीच में? कुछ किया आपने, एफर्ट की, कहीं से एडवाइस आई, या बस ये एक नेचुरल प्रोग्रेशन है जो हो गई? नो, मैं तो अभी बहुत पैनिक किया हुआ था मैंने सेट पर। मैं भी बहुत परेशान थी। My first drama was Aangan. Yes. With him. And in that drama, Aangan था first वाला आपका? Okay. So there because मैंने कहा कि मैंने नहीं करनी है एक्टिंग। I kept saying no. But लेकिन जब ये ड्रामा आंगन आया, they said कि it's एक हफ्ते का वो है रिकॉर्डिंग, और करके देख लो कैसा लगता है, हम आपको समझ लेंगे, आप हमें। तो बुराई भी नहीं है। और वो उसका बड़ा मज़े का अटायर था, सफ़ेद साड़ी, लंबे, मुझे लंबे बाल बहुत पसंद है, सो लंबे बाल, यू नो, एंड द गर्ल, आई मीन, और वो सितार बजाती हैं और क्या, और वो शी इज़ अ मिस्टीरियस वुमन, आई मीन फुल ऑफ मिस्ट्री। दे सेड डू इट, वी विल सी कि कैसा लगता है। तो मैंने कहा अच्छा, टीम तो अच्छी लग रही है। तो समहाउ पता नहीं क्या सोचते हुए आई सेड यस। वहाँ पर डायरेक्टर साहब थे एहतिशाम भाई। I can't tell you what a great human being he is. So जब मैं ये सेट पे काम कर रही थी पहली सी मोहब्बत में, मैंने एहतिशाम भाई को फ़ोन किया। एक रात घबरा कर और तंग आकर। I said मुझे भूल जाती हैं बाज़ औक़ात लाइन्स, क्योंकि मेरी याददाश्त इतनी अच्छी नहीं है, और दूसरा वो इतनी मुश्किल फ़िक्रें हैं, मुझे लगता है मैं इंसाफ नहीं कर पाऊँगी, और इंसाफ करना बहुत ज़रूरी है। मैं क्या करूँ?
مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. He said یاد کرتی ہو؟ میں نے کہا بہت یاد کرتی ہوں. سیٹ پہ سب مذاق اڑاتے ہیں کہ رابعہ ہر وقت رٹا مار رہی ہوتی ہے, ہر وقت اسکرپٹ پڑھ رہی ہوتی ہے ایسے بیٹھ کے. کہتے ہیں اچھا یاد کرنے کے بعد بھول جاؤ. میں نے کہا شام بھائی بھول جاؤں؟ He said yes, تاکہ اس کے بعد جب تم ان کو پرفارم کرو ان لائنس کو تو لگے کہ تم نیچرلی پرفارم کر رہی ہو. یہ نہیں کہ تمہیں یاد ہے کہ یہ لائن کے بعد یہ ہے تو اب تم روبوٹ کی طرح بول رہی ہو. نہیں, یاد کرو اور بھلا دو. Oh my God, I said no, I can't do that. یہ بھی ایک پروسیس ہے جو سیکھنا پڑے گا مجھے. But he said یاد کرو, ایک رات پہلے یاد کر لو. Imagine رابعہ شوٹنگ اتنی دیر مطلب لیٹ آور میں ختم ہوتی تھی. اس کے بعد میں گھر آتی تھی, میں اپنے اے ڈی صاحب, I must tell you my اے ڈی صفتر صاحب جو ہیں ایک بہت اچھے انسان ہیں, ان کے ساتھ کام کرنے کا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ہے میرا. سو میں ان کو فون کرتی تھی اگلے دن کے سینس بھجوائیں, پھر وہ بھجواتے تھے. پھر میں رات کو یاد کرتی تھی, میک اپ اتارنا, یاد کرنا, سونا, صبح اٹھ کے پھر ارلی آورس میں جانا. میرے خواب میں لائنز آتی تھیں یار, میرے خواب میں. Oh God, it was such a tough time. Yeah. But it shows, it paid off. وہ جو محنت کی ہے آپ نے وہ پتہ چلا. We are loving Nargis and Nargis is touching our hearts اور ہم impressed ہیں, انسپائر کر رہی ہے نرگس ہمیں. یہ بتائیں بھائی کہ یہ واقعی نرگس سنسیئر ہے رکشی سے؟ I am not going to tell you that. یا یہ ڈرامہ کر رہی ہے, صرف اس کو اپنی ریپوٹیشن بچانی ہے اس لیے کنٹرول کر رہی ہے رکشی کو؟ تم نے یہ کیا, تم نے ڈرامہ کیا یہ انٹرویو رکھ کر جاننے کے لیے اسٹوری, تم نے یہ جان کر کیا میرے ساتھ؟ میں تو صرف پوچھ رہی ہوں کہ وہ سنسیئر ہے یا نہیں ہے. بڑے مکس سگنلز دیتی ہے. I hope so. I don't know. اوکے, کچھ نہیں ملا آگے سے مجھے. ہاں نہیں, I hope so کہ وہ بھی اچھی ہو, کاش شاید. ہمیں اسٹوری پتہ چلے گی نرگس کی بعد میں یا نہیں؟ Of course, definitely. بیکاز ابھی تک وہ کیوروسٹی جو نا ہماری کہ بھائی کیا ہوا, کیسے ہوا, کہاں سے آئی, Why did she marry a guy who's why did he marry her, why aren't they telling, اور ایک دم سے کیوں ہوا, وہ اتنی اسٹرانگ ہے, اتنی اسٹرانگ ہے. ہاں تو پھر کیسے اتنے بڑی عمر کے ایک شخص سے شادی کر لی. I mean, you know, and she is fine. I'm not going to praise me, but I'm going to talk about Nargis. I mean, she, look at her. Very beautiful. And she married this guy. And when she talks, I mean, اتنی مضبوط اس کی سوچ ہے, اتنی پختہ. تو کیوں کی شادی, ایسا کیا تھا؟ You will get to know. اور فین ریئیکشن کیسا آ رہا ہے؟ آپ ایکسپیکٹ کر رہی تھیں جیسا ویسا آ رہا ہے یا آپ نے کوئی ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا, یا کوئی لوگوں کا کیا نرگس کو کیسے اپریشیٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ I don't know. I only ask اللہ کہ مجھے عزت دے. میں نے اللہ سے ہمیشہ عزت مانگی ہے اور کچھ نہیں مانگا. تو نام ہونے میں اور عزت ہونے میں فرق ہوتا ہے, مجھے یہ لگتا ہے, میری سوچ یہ ہے. تو میں اس سے عزت مانگتی ہوں کہ مجھے وہ دے. اور ورنہ آپ جو بھی کام کریں وہ تو اٹ ڈپینڈز آن یو, رائٹ. آئی مین آپ برے پروجیکٹ میں بھی اتنی ہی محنت کرتے ہیں جتنی آپ اچھے میں کرتے ہیں. لیکن یہ رب کی ذات ہے, وہ جب آپ کو عزت بخشنا چاہے تو وہ دودھ میں سے مکھی کی مانند آپ کو نکال لے اور سائڈ پہ لے جائے, آپ کی فلاز کو, آپ کی غلطیوں کو طاقت بنا دے, اسٹرینتھ بنا دے. تو جو میری چیزیں بری بھی ہیں ان میں بھی بعض اوقات لوگ بولتے ہیں یہ بہت اچھا کیا تھا, I was like oh my God. تو یہ رب ہی تو ہے, یہ اسی کی تو ذات ہے, ورنہ میں کیا. میرے سامنے ایک انسٹیٹیوٹ ہے ایکٹنگ کے, آئی مین شبیر جان صاحب, ہم ان کو آئی مین بچپن سے دیکھ رہے ہیں یار, وہ کیا ایکٹنگ کرتے ہیں, وہ کیا آنکھ اٹھاتے ہیں, وہ کس طرح سے دیکھتے ہیں. اٹ واز ناٹ ایزی. اور خدا نے اگر اس کے باوجود آپ کی عزت رکھ لی, کہ جس کو کچھ بھی نہیں آتا اس کی عزت رکھ لی, تو یہ اس کا احسان ہی ہے, اور کیا ہے. بالکل. اور لوگ پیار دیتے ہیں, حاکم میں رہتے ہیں, بڑا احسان ہے, کیونکہ اگر لوگوں کے دل میں عزت ڈالنا بھی تو اسی کا احسان ہے. کوئی کامنٹ آیا ہے, کوئی ان باکس میں, ڈی ایم میں, کوئی چلتے پھرتے کوئی فین نے کچھ ریئیکشن دیا ہے جو آپ کو ابھی نرگس سے ریلیٹڈ یا کچھ؟ بہت تعریفیں, بہت پیار. اچھا, مطلب عورتیں یہ کہہ رہی ہیں, لڑکیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نرگس جیسا بننا چاہتے ہیں, وی وش کہ ہم اس جیسے مضبوط بن سکیں. اینڈ امیجن دا وومن کمنگ فرام وچ بیک گراؤنڈ, آئی مین امیجن کہ اس کو دیکھ کر باقی عورتیں کہہ رہی ہیں, لڑکیاں کہہ رہی ہیں کہ ہم ویسا بننا چاہتے ہیں, تو یہ بڑی بات ہے. واو.
शबीर जान से क्या सीखा आपने? कि कैंडी क्रश में कैसे जीतते हैं. अच्छा मैं एक्टिंग की बात कर रही थी. शबीर जान साहब से मैंने सबसे पहले पूछा, सर कैसे करते हैं आप ये, आई मीन हाउ डू यू डू इट. आपकी अगर खाली आँख को देखा जाए आप उससे नहीं हट सकते अगर एक्टिंग में. आई सेड हाउ डू यू डू इट. तो ही सेड यू नो, वेल तो उन्होंने शुक्रिया कहा. उन्होंने कहा कि नहीं आप यू नो जो भी एक दो बातें बताई उन्होंने कि आपको महसूस करने की ज़रूरत है कि ये आप ही हैं जो कर रहे हैं, ये आपके साथ हो रहा है, यू नो स्टफ लाइक दैट. एंड देन देयर वाज another guy who's amazing. I mean Salim Mehraj Sahab. Of course. I love his acting. Yeah. And again, strong eyes, very expressive. Yeah. So Salim Mehraj Sahab को मैंने यही पूछा. I said, how do you do it? और इससे पहले कि मैं हमको ये कहती, सलीम मेराज साहब ने मुझे कहा, आपने कैसे किया वो सीन, वो सब्जी वाला. I said, मजाक कर रहे हैं. He said, no, आपने कैसे किया है, वो इतना अच्छा कैसे किया. मैंने कहा सर नहीं अच्छा किया, ठीक किया है, लेकिन आपसे मैं जो पूछ रही हूँ आप वो पहले से पूछ रही हैं. आई सेड डोंट डू इट. ही सेड नो आई मीन इट. तो मैंने कहा देन इट इज़ लाइक अ कॉम्प्लीमेंट. ऑफ कोर्स. और फिर मैंने उनसे भी यही सवाल किया, जो चीज़ आपको नहीं आती आपको पूछनी चाहिए, या जिसकी जो चीज़ पसंद है उनसे पूछें. तो मैंने उनसे यही पूछा, भले आपको जवाब वो मिले या नहीं मिले, आप अपना वक्त तय करेंगे उतना, यू नो उतना एक्सपीरियंस आपको होना ज़रूरी है कि आप सीखें और उतना ही अच्छा कभी कर सकें आप. सो बट आई मीन एंड देन उस्मा जो हमारे सीरियल में है, शी इज़ टू गुड. आई लव हर एक्टिंग. और उस्मा की जब आपने सीन्स देखे होंगे, उनकी खाली आँख लाइक सो एम्प्टी, जैसे वाकई ये सब कुछ इसके साथ हो रहा है. और बड़ा मुश्किल होता है ये करना कि बिल्कुल ब्लैंक हो जाए. इनफैक्ट एज अ मैटर ऑफ फैक्ट माया, मैं माया पे ही आने माया वाली थी. की, आई मीन माया कैन क्राई इन जस्ट ऐसे. Really? Oh, she's too good. Maya, and such an amazing co-actor. मैं तो आपके इंस्टा पे पिक्चर देखती है. I loved your pictures with Maya. इतने मजे की लगी ना. मैंने कहा ये तो बेस्ट फ्रेंड्स लग रही है. Touch wood. नहीं, she's an amazing person. और माया की जब मैंने co-actor बोला अच्छा, तो वो इस सेंस में कि अच्छी बात देखो, थोड़ा सा मैं बता दूं, एक मास्टर शॉट होता है, बिल्कुल उसमें सब दिख रहे होते हैं, फिर क्लोजेस होते हैं. तुम्हारा क्लोज आएगा, उसमें मैं हूँ सामने और मैं लाइंस बोल रही हूँ और आपके एक्सप्रेशंस आएंगे. फिर मेरा आएगा, फिर जो आपने लाइंस बोलनी है वो बोलेंगे और मेरे एक्सप्रेशंस पे नोट होंगे. कुछ एक्टर्स ऐसा करते हैं जब उनका क्लोज होता है तो वो टोटली अलग तरह से परफॉर्म कर लेते हैं. इवन जो उन्होंने मास्टर में किया है उससे भी अलग कर लेंगे, अच्छा कर देंगे, डिफरेंट कर देंगे. आप कहते हो ऐसा डिसाइड ही नहीं हुआ था, ये कैसे कर दिया, यू नो. या फिर जितना जैसा उन्होंने अपना करना है आपको वो क्यूज नहीं देंगे. माया के बारे में मैंने ये बात नोटिस की कि माया अगर अपने क्लोजेस में का लव्स पे रोई है तो मेरे क्लोजेस में वो का पर ही रोएगी. और वो कोशिश करेगी कि वो उतनी ही इंटेंसिटी के साथ रोए जितनी वो अपनी पर रोई थी. दिस इज़ व्हाट आई अप्रिशिएट अबाउट हर. That's very good. Because जो लोग ऐसा नहीं करते शायद उनको ये लगता होगा अब शायद अपने दिमाग में कि हम अच्छा कर लें तो ये अच्छा नहीं करें, हम करें चल जाएगा. नहीं, जो ऑडियंस देख रही है घर बैठकर वो समझ रही है कि ये अकरम है और ये नरगिस है. अगर नरगिस अच्छा नहीं कर रही, अकरम बहुत अच्छा कर रहा है, कोई फ़ायदा ही नहीं है, फ़र्क ही नहीं पड़ने वाला. जब तक दोनों अच्छा नहीं करेंगे तब आवाम कहेगी वाह दिस वाज इम्पैक्टफुल. पूरा ड्रामा अच्छा हो ना, एक बंदा थोड़ी. तो एक्शन एक बंदा कर रहा है, रिएक्शन आ ही नहीं रहा, या रिएक्शन हो रहा है एक्शन ही नहीं आ रहा, तो नहीं हो सकता. ऐसा नहीं हो सकता. तो ये बड़ा ज़रूरी है कि आप कर क्या रहे हैं. तो माया के ये बहुत अमेजिंग चीज़ थी. और इवन शहरियार के साथ सैडली आई डोंट हैव many scenes. लेकिन सेट पे तो होते होंगे ना एनर्जी. जी, बट सच ग्रेट एनर्जी. यार सीरियस बैठे होते हैं, प्रैंक्स वगैरह इधर उधर उछल कूद हो रही होती है, मजा हो रहा होता है. अच्छा, हमने बदतदरीज अपने दोस्ती की भी सबने मनाजिल तय किए हैं. मैं तो ऐसा इंसान हूँ जो कि फौरन नहीं बातचीत करता. आई स्टे क्वाइट, आई एम रिजर्व. माया भी शुरू में थोड़ा सा ऐसी थी, बट देन लेटर ऑन इवेंचुअली
now we are really good friends. Shahriyar को भी मैंने यही notice किया है, but Shahriyar is a fun guy, you know. Even just the last episode we watched together. Like पूरी team ने हमने साथ में देखी थी. Yeah. So this was from Shahriyar because my birthday was due. I mean the cake. So he was like कि हम birthday cake भी काटेंगे और हम episode भी उस दिन देखेंगे हफ्ते को. So it was fun. Yeah, that's so he is a funny guy. Yeah. So मुझे लगता है sense of humor अच्छा होना भी is a one of your Lord's biggest blessings. बहुत अच्छी भाई, बहुत बड़ी blessing है. हाँ, और ये या तो होता है या नहीं होता. हाँ, उसमें types हो सकती हैं कि आपकी मजाक किस तरह से करते हैं. मेरे मजाक में थोड़ा सा it's different. I mean not हर कोई नहीं इसको समझेगा मेरे मजाक को. मेरे में थोड़ा सा sarcasm ज़्यादा है, थोड़ा सा. लेकिन then they are you know वो जो funny वैसे जो होते हैं जो कि एकदम से करते हैं. हाँ, Shahriyar is that type. Shahriyar no, I think उसका भी थोड़ा सा intellectual jokes होते हैं. कहीं improvise किया था आप लोगों ने या आप जैसा lines हैं आपने वैसे ही किया या राबिया ने नरगिस को थोड़ा सा राबिया की भी कुछ dialogues देने की कोशिश की या? Yeah, I mean the second spell third में it was very different. उसमें तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मैंने हाँ अपनी तरफ से कुछ लफ्ज़ बोले हैं जैसे कि राबिया बोलते हुए अगर कहीं का बोलेगी या की बोलेगी तो फिर जब आपका पर्सनल टच आता है किस चीज़ में तो ज़्यादा रिलेटेबल होता है. तो मैंने वो किया. शुरू में मुझे कोई करने भी नहीं दे रहा था अगर लाइक जुमला ख़राब कर देगी या समझ रहे हो तुम कि बिकॉज दिस वॉज न्यू. सब लोग नए नए मिल रहे थे, एक दूसरे का भी समझने की कोशिश कर रहे थे. So, but in the second spell, it was much better, and in the third one, no one really cared. They said, ये बोल रही है, बोलने दो. यही सही बोल रही है, अच्छा बोल रही है. जब तक मफ़हूम समझ आ रहा है, of course, अल्फाज का रद्द-बदल हो सकता है. अब आप कह रही थी ना कुछ मज़ा करें, तो let's have some fun now. Are you up for it? हाँ जी, बिस्मिल्लाह. आप imagine करें आप शहरियार मुनव्वर हैं. और आपने राबिया भट्ट की तारीफ करनी है लेकिन पंजाबी में शहरियार मुनव्वर के स्टाइल में. You can't do this to me. I mean, how can I? You just told me to have fun. Yeah. And you said कि पंजाबी बोलना, तो मैंने आपको फेंका एक बॉल, आप कैच कर रही हैं या क्या? पंजाबी में कौन से बुला लो और शहरियार दी कॉपी ना कराओ, मुझे बुला लो मेरे को. Okay. अब शहरियार जितना मतलब शहरियार तो. अच्छा HSY. You want to try that? Oh please. No. शेरू का तो उसका तो लबो लहजा ही इतना अंग्रेज है कि वो मेरे लिए डबल एफर्ट है करना. पंजाबी बोलने तो कितना मजा आएगा सुनने में ना. बट क्या उसका ड्रामा में स्क्रैच आया है. आई मस्ट टेल यू कि शेरू ने बहुत ज्यादा मेहनत की है. एक तो वो सब उर्दू मतलब अक्दिसानी. इमेजिन. यस. मेरी उर्दू मुझे लगता है शायद थोड़ी सी बेहतर है. अक्दिसानी मुश्किल मुझे भी नहीं पता था. तो वो ऊपर से And for a person like him to speak so, you know, fluently. लोंडे लपाड़े कुछ लफ्ज़ था. वो उसने बोला है शेरू ने. बड़ा याद है आपको भाई? Of course. क्योंकि ये बड़ा खास लफ्ज़ था. आप सीन में थी भी नहीं उस सीन में. यार when we watch it together, you don't know शेरू. He just makes sure कि जब उसके scenes आते हैं, ये हम सबको कास्ट में पता है. जब उसके scenes आते हैं तो वो कहते हैं guys quiet. फिर उसको सीन गुजरता तो वो कहता है it was so good. Clap guys, it was so well. Oh my God, nicely done. अच्छा अब आ गया मेरा. मगर guys राबिया तुमने कैसे किया, अच्छा किया, ये वो और बताओ, ये वो बातें कर रहा है, मेरा सीन गुजर रहा है, बातें कर रहा है. और मैं कहती हूँ शेरू, अच्छा मैं थोड़ा सा क्वाइट भी हूँ तो मैं कहती हूँ शेरू वो सीन हाँ कैसे किया, अच्छा किया तूने रब्बो. शेरू मुझे रब्बो कहता है. रब्बो बहुत अच्छा किया तूने. मैं कहती हूँ गुजर गया देख तो लो. फिर शेरू का आ गया वापस. गाइस क्वाइट. Imagine यार, शेरू is like that. But माशाल्लाह यार उसने इतनी मेहनत की है. अच्छा तो फिर और शहरियार कैसे एक्ट करते हैं जब उनका सीन आ रहा है? अच्छा मैं शहरियार का बताती हूँ. हमारा एक ग्रुप है. अच्छा. व्हाट्सएप. सो उसमें जब हम एपिसोड देखते हैं तो शेरू और मैं
سب سے لمبے لمبے ریویوز دیتے ہیں. اچھا ہاں تو وہ سب کی اپنے یا سب کی یا پورے؟ نہیں پورے ایپیسوڈ کے. اچھا ہاں. میں تو میک شیور کرتی ہوں کہ میں ڈیٹیل میں, کیونکہ میں عوام بن کر دیکھتی ہوں اپنا. ابھی آپ نے مجھے کہا تھا شروع میں آتے ہی کہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ وہ, تو آئی سیڈ آئی ڈونٹ نو میں کیسے اوپینین دوں, بیکاز میں بایس ہو کے شاید آپ کو بتاؤں گی. تو آپ بتائیے کیسا جا رہا ہے ڈرامہ. لیکن جب میں دیکھتی ہوں تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ اچھا عوام کیسے دیکھ رہی ہوگی, تو یہ دوپٹہ کیسا لگ رہا ہے, یہ میک اپ اس کا کیسے ہے, پائپ پانی کا اگر پیچھے پڑا ہے تو وہ نقلی لگ رہا ہے اصلی لگ رہا ہے, کپڑے دھلے ہوئے لٹکے ہیں تو کیسے لگ رہے ہیں, اس طرح کی چیزیں. سو ایک سین تھا اس میں شہریار نے شلوار قمیص پہنی تھی, شلوار کے اوپر شرٹ پہنی. نہیں ایک میں شلوار قمیص تھی جس میں ان کی کچھ رکشی کے ساتھ انبن ہوتی ہے, تو ایک آف وائٹ کلر میں آئی تھنک ہی واز ویئرنگ سم تھنگ. آئی روٹ ان دا گروپ کہ شہریار آئی ریئلی وش کہ یہ زیادہ تر آپ نے پہنا ہوتا, لیکن یہ بہت اچھا لگ رہا تھا. یہ لگ رہا تھا محلے کا لڑکا شلوار قمیض میں پریشان, اور میں نے کہا شہریار لگ رہا ہے جمعہ ہے, تم نے ایسا شلوار قمیض پہنا, تو واز لافنگ. اینڈ دین آئی ٹیل شیرو کہ شیرو یہ بہت اچھا کیا ہے. پھر میں زینب کا بولتی ہوں کہ زینب نے بہت اچھا یہ کیا. پھر ہم انجم کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ انجم آپ نے یہ شاٹ بہت اچھا لیا ہے. اینڈ دین وی ٹیل مایا کہ مایا یہ چیز بہت اچھی تھی. تو مجھ تو انجم بولتے ہیں کہ آپ نا ایک ریویوز جو آپ کا ایک شو کر لیں آپ شروع, تو آپ اور شیرو کو ساتھ رکھ لیں, مطلب دونوں بیٹھ کے ریویوز دیا کریں. مزہ آئے گا ویسے. اپنے ہی ڈرامے پہ دیکھیں, پھر میں دیکھوں گی کیسا ریویو آتا ہے. یار اپنے پہ تو نہیں, آئی مین وہ مزہ آئے گا نا. ٹوٹلی شیرو کی ریویو کریں گے, شروع آپ کے اس کو. نہیں دیکھو چیز سب کے لیے ہونی چاہیے اور برابری کی ہونی چاہیے. میں اگر کچھ برا ہی بتاؤں گی تو میں ایک اچھے, دیکھو سچ بولنا فرض کا آپ پہ فرض ہے سچ بولنا, لیکن وہ کس طرح سے بولنا ہے یہ بھی فرض ہے آپ پر. تو کچھ لوگ بدتمیزی کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو نا یار آئی ایم آنیسٹ, میں سچ بولتا ہوں. نہیں یار آپ بدتمیز ہیں, آپ سچے نہیں ہیں. آپ الفاظ کا چناؤ ثابت کرتا ہے کہ آپ کس طرح کے ایک انسان ہیں. تصحیح کریں اگلے کی, لیکن اس طرح سے مت کریں کہ وہ کہے کہ میں مزید برا بن کے دکھاؤں گا. اب ایسے نہیں کریں, اچھے طریقے سے کریں. اور کہتے ہیں نا دوست اور دشمن دونوں کی تصحیح اکیلے میں کرنی چاہیے, جب کوئی نہیں ہو تو اتنی تمیز سے اور پیار سے کرنی چاہیے. اگر آپ مسلمان بھی ہیں اور آپ اسلام کی تبلیغ بھی کر رہے ہیں تو اس طرح سے کریں کہ اگلا خود آپ کے طور اتوار دیکھ کر سیکھے. آپ کو اس طرح سے نہیں کہا گیا کہ تم تو کافر ہو اور دوزخ میں جاؤ گے, یہ کرو. اگلا کہے گا یار میں دوزخ میں جاؤں گا, اچھا ٹھیک ہے یار میں چلا جاؤں گا. تم جنت کما رہے ہو نا, کماتے رہو. ایسے نہیں کریں. تو دیر آر ویز آف سیئنگ تھنگس. تو اس طرح جب ہم نے گروپ میں جب کچھ کہنا ہوتا ہے تو ہم وی سے اٹ نائس. جب رابعہ بہت خوش ہوتی ہیں تو کون سا گانا گنگناتی ہیں؟ اچھا میری تو بہت لمبی ایک لسٹ ہے گانوں کی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ موسیقی آپ کا اگلا دن سارا دن آج سے کیسا گزرے گا وہ تعین کرتا ہے, مطلب فیصلہ کرتا ہے. اور بعض اوقات آپ کا موڈ فیصلہ کرواتا ہے کہ آپ نے کیسے گانے سننے ہیں. تو یہ بڑا ملی جلی سی چیز ہے. جی تو گنگناتی تو میں سچ نہیں ہوں, سنتی ہوں, لیکن آپ مجھ سے بہت اصرار کریں گی تو میں اصرار کر رہی ہوں. کیا پلیز گنگنائیے کچھ. اچھا سنا دیجیے ہمیں کچھ. آج کل کیا سن رہی ہیں آپ ڈرائیو کرتے ہوئے؟ آج کل میں کراچی میں ہوں. آئی ایم ناٹ ڈرائیونگ. اوکے, فون پہ کیا سن رہی ہیں؟ یو آر سو کلیور. اچھا میں نے بہت سال پہلے میں نے ایک گھر میں قوالی تھی, تو میں نے وہ قوال نہیں, یہ غزل تو نہیں تھی, گانا ہی تھا جس نے گایا جو مجھے یاد رہ گیا. تو میں نے کسی کو نہیں سنایا, میں نے اپنی ماں کو سنایا تھا, ماما کو اکیلے میں, کیونکہ ماما کو مجھے معلوم تھا برا بھی گاؤں گی تو کہیں گی واہ کیا گایا میری اولاد نے گانا, واہ. تو ماما کو سنایا تھا, اس کے بعد پھر کسی کو نہیں سنایا, اور اب سب کو سناؤں گی. Now we have the honor to hear it from you. وہ تھا اچھا ڈونٹ میک فن آف می لیٹر آن. بالکل بھی نہیں. سو وہ کچھ تھا, تم نے کیا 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 ہے ہمارے لیے, ہم نہ کر پائے کچھ بھی تمہارے لیے, تم نے کیا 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 ہے ہمارے لیے. تم کو معلوم تھا ناؤ بہہ جائے گی, یہ تھپیڑے طوفان کے نہ سہ پائے گی, تم نے باہوں کے پھر بھی سہارے دیے, تم نے ڈوبے ہوں کو کنارے دیے, تم نے کیا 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 ہے ہمارے لیے.
इतना खूबसूरत तो गुनगुना रही हैं आप. ना करो ना, ऐसे नहीं करो, मतलब अच्छा नहीं था. लेकिन मुझे बस कुछ ऐसे इमेजिन ये. It was nice, really. I बड़ा खूबसूरत अल्फाज थे. Are you my new friend? Yes, I I'm think your we can best. be really good friends. I'm your new best friend. The friend you need in Karachi. And you know that I told you I don't make friends, but You're going to make an exception for me, है ना? Yes, honey, yes. She has to say yes because camera पे भी बैठी हुई है. नहीं, forget camera. Camera is like nothing. Camera is all about being honest. This is how it should be. So हाँ, मैं आपको ये कह रही थी कि सोचो कि इसकी शायरी एक और इसका था पैराग्राफ, वो इतनी पावरफुल थी कि मैंने 12 साल पहले सुना ये सब कुछ, और उस बंदे ने जो गाना है एक्चुअल में उसको बदल कर गाना खुद लिखा था ये उसने. ये अशार आपको फिल्म में नहीं मिलेंगे आई थिंक, ये उसने खुद गाए थे और वो याद रह गए हैं मुझे. तो मैंने मामा को सुनाया था और अब मैं सिर्फ मामा के लिए ही सुनती हूँ. तो मैं जैसे अपनी माँ को, वो कहते हैं ना कि तुमको मालूम था कि नाव तो बह जाएगी, ये थपेड़े तूफान के ना सह पाएगी, लेकिन तुमने बाहों के फिर भी सहारे दिए, और तुमने क्या कुछ किया हमारे लिए, हम ना कर पाए कुछ भी तुम्हारे लिए. आज तो बोल रही थी, मैं आपकी अम्मी का ही सोच रही थी जिस वक्त आप गुनगुना रही थी. I thought of your mother. Listen, we are friends now. We are. राहुल नाम तो सुना होगा. नहीं वाकई. को अभी भी सुना है. I'm really bad at jokes. Sense of humor है ही नहीं मुझ में. सीरियस बातें करा लो. अच्छा जी, if you wake up as, ये गेम है हमारी. आप एक दिन सुबह उठी हैं और आप हैं माया अली, तो क्या करेंगी आप as Maya Ali? Knowing Maya Ali, what do you think? Give us something fun, something funny. Not exactly what Maya would do, but what would you do? What would Rabia Bhatt do as a Maya Ali? Forgive me for this, but first I'll have the ढेर सारे आंसू खुश करने की चीज़ें तो पड़ी होंगी ना मेरे पास, क्योंकि माया is sentimental too. I mean, she can just cry. कोई चीज़ को दिल को छू गई तो वो रोएगी, जाहिर सी बात है. तो वो तो चाहिए मुझे चीज़ें आंसू खुश करने के लिए. दूसरा, मुझे कोई चीज़ अच्छी लगेगी तो मैं कहूँगी राबिया कैसे कर लेती हैं आप, ऐसे कैसे कर लेती हैं, you know, आप कैसे कर लेती हैं. She is, I mean, and she has this beautiful accent. I know. You know, yes. I love how she speaks. Yeah, तो वो ये बात कहती है, ये उसका एक होता है ना, पेट लाइन होती है, तो ये उसकी है. वो ये बहुत बोलती है, सेट में भी बोलती थी, अंजुम कैसे कर लेते हैं आप ये, कैसे. तो हमारी हीरोइन है वो. हाँ बिल्कुल. हाँ. HSY. So HSY is someone with full of dreams. You know, he's a very passionate person. Yeah. So मैं हर रोज एक नए अज़्म के साथ उठूंगी अगर मैं शेरू हूँ तो. लेकिन उस एक दिन जब आप शेरू हैं तो उस दिन क्या आज़म सोचेंगे? तो मैं उठूंगी और मैं अपनी एपिसोड लगा लूंगा क्योंकि मैं तो शेरू हूँ अब. और मैं फिर कुछ अपने दोस्तों को यहाँ पूछूंगा कि जानी, I did it, how was it, I did well, जानी clap. So I think ये होगा HSY. If you wake up as Fawad Khan तो क्या होगा? Then I will not just wake. I mean, I will not wake up. I will just keep looking in the mirror. मेरे mirrors होंगे, I think सब तरफ. Yeah, and appreciate your own self. खुद की तारीफ करने का मतलब ये है कि रब की तारीफ ही कर रहे हैं. रब ने बनाया आपको. ये बहुत अच्छी बात है यार. ये अच्छा. This is all about how you see things, how you perceive things. Okay, एक last चीज़ जो हम सारे अपने guests को बोलते हैं. Can you spell fuchsia for us? Spell. Yes. Memory test. This is more like English test, not memory test. Okay, so मेरे पास जज साहब ऑप्शंस हैं कॉल करने की या अपना इंस्टा खोल के देखने की. नहीं, इंस्टा खोल के देखने की तो बिल्कुल नहीं है. अच्छा. फरा से आप थोड़े सामने जो बैठी हैं उनसे थोड़ी सी आप हेल्प ले सकती हैं. एक जगह फरा कैन हेल्प यू. So you start. No, with F? No. No. I gave you a hint, Farah. F. No, let me try my skills. F U. Yes. इधर उधर देख ले. नहीं, no. S. No. Good. You should have S. No, we have it, but it will come later on. Oh. Yeah. चले मैंने hint दे दी आपको. Oh. Let me think. C. Yes. कोई मुझे लग रहा है हेल्प कर रहा है कहीं से इधर उधर. खुदाई मदद है, जाहिर सी बात है, कोई हेल्प तो कर रहा है. मुझे वो जो क्रॉस बैठी और खुदा मदद अपने इंसानों के रास्ते से करवाता है. हाँ, लग रहा है मुझे, पता चल रहा है. So F U C S. No.
وہاں کیوں دیکھ رہی ہے بار بار؟ This my camera is there. If you see your camera is not there, your camera is here. Oh, Yes, G. Oh. okay, fine. We'll do it again. F with this camera now. By the way, that camera is Farah. यार तुम लोगों ने स्पेलिंग गलत रखे हैं. तुम लोगों को किसने बताया आज तक? I mean इतने गलत तरीके से आज तक चल रहे हो उस पर. क्या था? F U C H S I A. Yes. See? Good. Wow. Good, Rabia. You did it. Finally. Can I have tissues? Thank you, Rabia, for Thank taking you. out time and so much time and آرام سے ہم نے گپ شپ لگائی, بہت مزہ آیا, بڑی کچھ انسپائرنگ باتیں بھی بولی, کچھ سیریس باتیں بھی کی ہم نے, کچھ مذاق کی باتیں بھی کی. سو آئی تھنک اچھی گپ شپ لگی. تھینک یو فار ہیونگ می اینڈ آئی ہوپ کہ میں نے آپ کو اتنا بور نہیں کیا ہوگا. آئی واز سی اب میں آئی ریئلی اوائڈ کہ میں سیریس بات نہیں کروں بیٹھ کے, لیکن وہ اب کوئی پوچھ لے تو آپ کیا جواب دیں, یا پھر آپ جواب نہ دیں یا پھر آپ دے دیں. دیکھر آپ نے سارا الزام میرے اوپر ڈال دیا. ویسے تو بورنگ باتیں کوئی بھی نہیں مگر میں سیریس باتوں کے لیے سارا میرے اوپر. اگر تم میرے پیار کو الزام سمجھ رہی ہو تو سمجھ لو. اب آئیے نا رابعہ موڈ میں. نہیں ہاں سیریسلی, ورنہ یہ میرا پیار کا ایک انداز تھا اور اظہار تھا کہ آپ نے شروعات ہی ایسے کی ہے فیض صاحب سے. امیجن اب میں فیض صاحب سے آپ نے اگر شروعات کی ہے تو بات کچھ تو صحیح ہونی چاہیے تھی, ورنہ اٹ واز ناٹ ایون ورتھ اٹ. تو آپ نے ایسی باتیں پوچھی, اس کا مطلب ہے یو ہیو دیٹ ان یو, آپ سوچتی ہیں ایسی باتیں تبھی آپ نے پوچھا, ورنہ آپ مجھ سے کہتی پسندیدہ رنگ کون سا ہے, پھول کیسا پسند ہے, نرگسی کوفتے کبھی کھائے ہیں, نرگسی پھول کبھی دیکھا ہے. بٹ یو بینگ یو این امیزنگ ہوسٹ, یو لیٹ می اسپیک, آئی مین یو آر امیزنگ. سو تھینک یو فار ہیونگ می and inshallah I'm hoping to see you soon. Yes, inshallah, and we wish you all the best for your future projects, and Allah آپ کو خوش اور آپ کو خوش رکھے آگے کی زندگی میں, اور آپ کو جو بھی چاہیے وہ سکون اور آرام اور خیر و عافیت سے دے. خدا آپ کو بھی سکون قلب دے, خدا آپ کو بری نظر سے بچا کر رکھے, اور خدا آپ کو اس جہاں اور اس جہاں دونوں کی خوشیوں سے نوازے. جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.